یہ اجتماعی غلطی، قومی غلطی یہ ہوئی ہیں، یہ لیپسز ہوئی ہیں. کوئی ضرورت نہیں تھی مجاہدین تیار کرنے کی، کوئی ضرورت نہیں تھی کہ کسی بھی جو ہے وہ عالمی طاقت یا کسی کے بھی کہنے پہ ہمیں جو ہے وہ اس لڑائی میں جو ہے وہ شامل ہونے کی. ان لوگوں کو مجاہدین جو ہے وہ ہم نے خود بنایا. یہ اجتماعی غلطی، قومی غلطی یہ ہوئی ہیں، یہ لیپسز ہوئی ہیں. کوئی ضرورت نہیں تھی مجاہدین تیار کرنے کی، کوئی ضرورت نہیں تھی کہ کسی بھی جو ہے وہ عالمی طاقت یا کسی کے بھی کہنے پہ ہمیں جو ہے وہ اس لڑائی میں جو ہے وہ شامل ہونے کی. ان لوگوں کو مجاہدین جو ہے وہ ہم نے خود بنایا. اور اس کے بعد پھر دہشت گرد جو ہے وہ خود بن گئے.